السلام علیکم پیارے بچوں. وعلیکم السلام. آج ہم پڑھیں گے حرف لین. حرف لین آواز معروف ہو، نرمی سے جلد ادا کی جائے. آئیے مشق کرتے ہیں، ویڈیو شروع کرتے ہیں. حمزہ یا زبر ای، با یا زبر بئی، تا یا زبر تئی، تھا یا زبر تئی، جیم یا زبر جئی، ہا یا زبر حی، خا یا زبر خی، دال یا زبر دئی، دال یا زبر ذئی، را یا زبر رئی، زا یا زبر زئی، سین یا زبر سئی، شین یا زبر شئی، صاد یا زبر صئی، ضاد یا زبر ضئی، طا یا زبر طئی، ضا یا زبر ضئی، عین یا زبر عی، غین یا زبر غی، فا یا زبر فی، قاف یا زبر قی، کاف یا زبر کی، لام یا زبر لی، میم یا زبر مئی، نون یا زبر نئی، واو یا زبر وئی، ہا یا زبر ہئی، حمزہ یا زبر ای، یا زبر یئی. یہاں پہ دیکھیے مشق کریں گے. اب یہاں دیکھیے آئینا، حمزہ یا زبر ای، نو زبرنا، آئینا. اس کو کیسے ہجے کریں گے یہاں پہ دیکھ لیجیے. یہاں پہ دیکھیے حمزہ یا زبر ای، نو زبرنا، آئینا. آئیے مشق کرتے ہیں. آئینا، حمزہ یا زبر ای، نون زبرنا، اینا، صیف، صاد یا زبر صی، فا پیشف، صیف، ابویه، حمزہ زبر آ، با زبر با، ابا، واو یا زبر وی، ابوی، ہا زیر ہی، ابویہ، یا لیتنی، یا کھڑا زبر یا، لام یا زبر لی، یا لی، تا زبر تا، یا لیتا، نون یا زیر نی، یا لیتنی، او حیتا، حمزہ واو زبر او، حا یا زبر حی، او حی، تا زبر تا، او حیتا، عینین، عین یا زبر عی، نون یا زبر نی، عینی، نون زیرنی، عینین، لا ریب، لام الف زبر لا، را یا زبر ری، با زبر با، لا ریب، غیری، غین یا زبر غی، را یا زیری، غیری، بینا، با یا زبر بی، نون زبرنا، بینا، یدیہ، یا زبر یا،
دال یا زبر دئی یدئی حاضر ہی یدئیہ بین یدئیہ ینادون یا پیش یو نون الف زبر نا یونا دال واو زبر دو نون زبر نا ینادون ہی ہاتا ہایا زبر ہی ہا الف زبر ہا ہی ہا تا زبر تا ہی ہا تا او جسا حمزہ واو زبر او جیم زبر جا او جا سین زبر سا او جسا سلیمانو سین پیش سو لامیا زبر لئی سلئی میم کھڑا زبر ما سلیما نون پیش نو سلیمانو فتعالینا فا زبر فا تا زبر تا عین الف زبر ع فتع لام یا زبر لئی نون زبرنا فتعالینا اور ایک بار مشق دیکھ لیجئے اینا صیف ابویہ یا لیتنی اوحیت عینین لا ریب غیری بین یدیہ ینادون ھیہات اوجس سلیمان فتعالینا. تو ناظرین آج کی ویڈیو بس یہی تک ہے. اگر آپ کو ہمارے ویڈیو اچھے لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا اور ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.